تشریف لاتے ہیں معین اختر. تھیٹر کے بارے میں کئی دفعہ میں سوال کر چکا ہوں لوگوں سے کہ یہ بہت بگڑ گیا. کیا بگڑ گیا؟ تھیٹر بگڑ گیا؟ جی نہیں, میرا خیال ذرا مختلف ہے. فرمائیں. میں سمجھتا ہوں آڈینس بگڑ گئی ہے تھوڑی سی, اس لیے کہ اب پچھلے آپ کے ایک دو پروگرام میں بھی کچھ لوگوں نے یہ اعتراض کیا تھا کہ جی ڈرامہ جو ہے وہ خراب ہو گیا. اب اگر آپ آغا حشر صاحب کے زمانے سے لے لیں تو وہاں اس زمانے میں ڈرامے ہوا کرتے تھے, شیر کس حال میں ہے, وہ شیر لوہے کے جال میں ہے. اب کروا لیجئے وہ ڈرامہ, اب آپ وہ ڈرامہ چل سکتا ہے. دور بدل گیا, لوگوں نے چارلی چیپلن کو پسند کرنا شروع کیا. اس کے بعد پھر جیری لیوس ہیں, پیٹر سیلرز نے ایک مختلف ٹرینڈ دیا. تو آڈینس بدل, دیکھیے آڈینس کوئی بچہ تو نہیں ہے جی, اس کی مرضی ہے, خراب ہو گئی ہو گئی, آپ کیا بگاڑ لیں گے. اب دیکھیے یہ آڈینس ہے, کتنی اچھی آڈینس ہے, ان میں ایک دو خراب ہے میں جانتا ہوں. دوست ہیں آپ کے؟ ہاں میرے دوست ہیں بہت اچھے. اچھا ایک بات, جی ماشاء اللہ بقول آپ کے کہ 21 سال سے آپ لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی جی 150 ڈرامے کر چکے ہیں جی, ہزاروں شوز کر چکے ہیں جی, مگر لگتے آپ 19 سال کے ہیں جی, لگتے ماشاء اللہ سے آپ 19 سال کے ہیں. اس کی کوئی وجہ؟ بات یہ ہے کہ عمر میری بھی بھیا جتنی ہے, میں بیمار بہت رہتا ہوں. کسی نے متاثر کیا آپ کو؟ بھیا نے نہیں, بالکل سیریسلی, یعنی خاص وجہ پرسنالٹی کے حساب سے بھی اور پرفارمنس کے حساب سے بھیا نے بہت متاثر کیا. خاص وجہ؟ دیکھیے صاحب, ہر انسان کو اپنی زندگی بہت پیاری ہوتی ہے. اگر ان کو پتا چل گیا کہ میں ان سے متاثر نہیں ہوں تو یہ میرا آخری پروگرام ہوگا. اچھا ٹیلی ویژن پہ آ گئے, اسٹیج پہ آ گئے آپ, ریڈیو پہ کام کرتے ہیں جی جی, فلم کی طرف آپ کبھی؟ نہیں صاحب, فلم میں ایک خوف مجھ پر ہمیشہ سے رہا کہ میں فلم کا کامیاب ایکٹر نہیں بن سکتا, اس لیے جب بھی آفر آئی تو میں نے اسے ریگریٹ کر دیا. لیکن ایک جو پہلی آفر آئی تھی اس کے بعد تو بالکل ہی حوصلے ختم ہو گئے تھے. میرے پاس صبح ایک ڈائریکٹر صاحب تشریف لائے, نوک ہوئی, دروازہ کھولا گیا, ان کو بٹھایا گیا, 7:45 صبح وہ آئے تھے جبکہ میں تازہ سویا تھا. اٹھوا دیا صاحب, میں اٹھ کے آیا, میں نے کہا جی فرمائیے. کہنے لگا ہم ایک فلم بن رہا ہے. بولا آپ سے کومب ہے؟ تو میں نے بچے کو کہا, میں نے کہا کنگھی لا دو ان کو, کوم چاہیے. بولا کومب نہیں, کوم, اورک اورک. میں نے کہا اورک؟ اچھا میں نے کہا ورک. وہی ورک. تو میں نے کہا جی فرمائیے. آپ کا نام اتنا سن لیا ہے کہ دماغ ایک دم پاگل ہو گیا. ہم بولا آپ سے فلم میں کون لے گا, تو اس میں اتنا وہ ہو جائے گا کہ آپ کا بھی ایک دم لائف بن جائے گا, پھر ہمارا ڈائریکشن ہوگا. تو میں نے چائے منگوا لی, میں نے کہی ڈائریکٹر نے چائے لے لی. چائے بھائی ان کو میں نے کہا کہ یہ بتائیے کہ آپ نے جو فلمیں بنائی ہیں اس سے پہلے بنائی ہیں؟ دو بنایا. میں نے کہا کیا پروڈیوسر کا آپس کا جھگڑا کی وجہ سے لگا نہیں؟ تو میں نے کہا کہ اچھا مجھے کیا کرنا ہوگا؟ بولا دیکھو مبین اختر. میں نے کہا معین اختر؟ وہی بول رہا ہے. بولا آپ کا جو رول ہے فلم میں جو ہم نے سوچ لیا ہے وہ بڑا پاورفل ہے. تو میں اور ایکسائٹیڈ ہوا, میں آگے آ گیا صوفے سے, میں نے کہا جی کتنا پاورفل ہے ذرا مجھے بتائیے. معین صاحب آپ کا جو رول آتا ہے اس کا بعد میں کہانی ٹرن لے لیتا ہے, آپ کا رول بہت پاورفل ہے. ارے میں نے کہا جناب آپ مجھے اب میرا ایکسائٹمنٹ وہ ابھار رہے ہیں. میں نے کہا اب آپ مجھے بتا دیجئے کتنا. ارے اتنا پاورفل ہے کہ ایک دم پاگل ہو جائے گا دنیا. میں نے کہا صاحب خدا کے لیے میرا کلیجہ پھٹ جائے گا, بتا دیجئے کتنا پاور. اب انہوں نے مجھے جو میرا رول بتایا وہ آپ سنیے, انشاءاللہ آپ کی بھی طبیعت صاف ہو جائے گی. کہنے لگے کیمرہ شروع ہو گیا. میں نے کہا فلم شروع؟ ہاں وہی کیمرہ شروع ہو گیا, ٹائٹل آ گیا, کٹ کر کے گیا. ہاسپٹل کا سیکوینس ہے, ایک دبلا پتلا مریض ہے, وہ تم ہے, وہ لیٹا ہوا ہے. میں نے کہا اچھا, ایک تمہارا ہاتھ اوپر ہے جو نرس کا ہاتھ میں ہے, سامنے ایک نرس ہے, اس کا برابر میں ایک ڈاکٹر ہے. میں نے کہا اب میں اور ایکسائٹیڈ ہوا, بولا معین صاحب آپ کا رول بہت پاورفل ہے. ارے میں نے کہا بتائیے تو صحیح آگے کیا ہوا. اس کا بعد میں کیمرہ آپ کا کلوز میں جاتا ہے,
आप यूं क्या लगा आप बहुत मरीज है, इधर कालक लगा देगा इधर। मैंने कहा अच्छा। बोला थोड़ी देर में आपने गर्दन यूं उठाया, मुस्कुराया, एकदम तुम्हारा आंख में हसरत है, हाथ तुम्हारा नीचे गिर गया, गर्दन इधर टर्न हो गया। मैंने कहा फिर क्या, इधर तुम्हारा दुनिया से गर्दन टर्न हुआ, उधर हमारा कहानी टर्न हो गया। ये कैसा अपना बनाया हुआ है वाकई? नहीं, इसमें कुछ मिलावट है, कुछ सही है। अच्छा, बात हम कर रहे थे अली आपसे कि रेडियो, तो आप तो रेडियो के बड़े पुराने फनकार हैं जी। आपने तो जिंदगी का आगाज रेडियो से, रेडियो तो उस जमाने में आप जानते थे अर्शद जी? आपस से मैं मिला और आपस से बहुत कुछ सीखा है मैंने, और उसी का नतीजा है कि आज मुझे बड़ा फख्र है कि मैं आपके साथ इस प्रोग्राम में शरीक हूँ। रिबा, आप पहले कोई ड्रामे वगैरह देखे आपने टीवी पे? जी। और जो बात हमने कही कि बहुत जोर से बोलती हैं, इस पे कुछ कहेंगे? ये खुद जोर से बोलती हैं। जी नहीं, आप मेरे लिए कह रहे हैं, घर की बात कह रहे हैं। वो खाला हमारी बहुत सीनियर आर्टिस्ट हैं, यानी उस जमाने की आर्टिस्ट हैं जब मैंने इनको खामोश फिल्मों में बोलते हुए देखा। और अब भी रेडियो आप ऑफ कर दीजिए तब भी खाला की आवाज आती है। मैंने कहा कि ये क्या किस्सा है, मैंने प्लग उसका निकाल दिया, कान लगाया तो आवाज आई, हटो।